السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں چھوٹی سی پوسٹ لائی ہوں یہ ہے اللہ کے دو ولی جو کہ گمراہ تھے لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کا ہاتھ تھامنا چاہا تو کس طریقے سے ان کے لیے دروازہ کھولا پہلا قصہ ہے بشر بن حارث رحمت اللہ علیہ کا بغداد کے مشہور شراب خانے کے دروازے پر دستک ہوئی شراب خانے کے مالک نے نشے میں دھت ننگے پاؤں لڑکھڑاتے ہوئے دروازہ کھولا تو اس کے سامنے سادہ لباس میں ایک پروکار شخص کھڑا تھا مالک نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا معذرت چاہتا ہوں سب ملازم جا چکے ہیں یہ شراب خانہ بند کرنے کا وقت ہے آپ کل آئیے گا اس سے پہلے کہ مالک پلٹ جاتا اجنبی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا مجھے بشر بن حارث سے ملنا ہے اس کے نام بہت اہم پیغام ہے شراب خانے کے مالک نے چونک کر کہا بولیے میرا نام ہے بشر بن حارث ہے اجنبی نے بڑی حیرت سے سر سے لے کر پاؤں تک سامنے لڑکھڑاتے ہوئے شخص کو دیکھا اور بولا کیا آپ ہی بشر بن حارس ہیں مالک نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا کیوں کیا کوئی شک ہے تمہیں اجنبی نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھوں کو بوسا دیا اور بولا سنو بشر بن حارس خالقِ ارض و سما نے مجھے کہا ہے کہ میرے دوست بشر بن حارث کو میرا سلام عرض کرنا اور کہنا کہ جو عزت تم نے میرے نام کو دی تھی وہی عزت رہتی دنیا تک تمہارے نام کو ملے گی اتنا سننا تھا کہ بشر بن حارث کی نگاہوں میں وہ منظر گھوم گیا جب ایک دن وہ حضب محمول نشے میں دھت چلے جا رہے تھے کہ ان کی نظر گندگی کے ایک ڈھیر پر پڑی اس گندگی کے ڈھیر پر کاغذ کا ایک ٹکڑا پڑا تھا جس پر لکھا تھا اسم اللہ لکھا تھا بشر بن حارث نے کاغذ کو بڑے احترام سے پہلے تو اٹھایا پھر چوما پھر صاف کر کے خوشبو لگائی اور پھر پاک جگہ رکھ دیا اور کہا اے مالک ارش عظیم یہ مقام تو بشر کا ہے آپ کا نہیں بس یہی ادا بشر بن حارث کو بشر حافظ رحمت اللہ علیہ بنا گئی جس وقت وہ شخص اجنبی شخص آپ کے پاس آیا تھا ملاقات کے لیے شراب خانے پر آپ اس وقت ننگے پاؤں تھے پھر آپ نے ساری زندگی ننگے پاؤں گزار دی آپ کے کا یہ عالم تھا کہ جن گلیوں سے آپ گزرتے تھے ان گلیوں میں چوپائے نجاست نہیں کرتے تھے کہ کہیں آپ کے پاؤں گندے نہ ہو جائیں آپ دیکھیے یہاں تک تھا قصہ دیکھیے اور اب اللہ تعالیٰ کی شان کریمی پہ غور کیجئے انسان کتنا گناہ گار ہے کتنا خطا کار ہے لیکن جس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور وہ اگر کچھ نیکیاں اس کے پلے میں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے اس شخص کو کس طریقے سے اپنے رحمت کے سائے میں ڈھانپ لیتا ہے اب یہ دوسرا قصہ ہے حضرت مالک بن دینار کا یہ بھی جوانی میں بہت ہی ابھی جوانی کا ہی دور تھا کہ شراب کے رسیہ تھے اور بربت بجانا ان کا انتہائی شوق تھا ایک اپنے یہ دوستوں کو جمع کرتے تھے اور اس میں بیٹھ کے بربت بجاتے تھے بیٹھنے کے ان کی خاص جگہ باغ تھی ایک رات کی بات ہے دوستوں کی محفل سجی ہوئی تھی بربت پہ انگلیاں ان چل رہی تھیں اور مدھوشی کا عالم تھا رات بھیگتی جا رہی تھی رات اتنی گزر گئی کہ یار دوست اپنے, اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے لیکن ان پر اتنا بربت کا بھی نشہ تھا شراب کا بھی نشہ تھا جب سارے دوست چلے گئے اکیلے ہی بجاتے رہے پھر اچانک نہ جانے ہوا ایک ان کو ندائے غیبی آئی بس اتنا کہا آواز نے دینار ہماری طرف نہیں آؤ گے یہ ہوش میں آگئے اور ہوش میں آگئے انہوں نے بربت دو روایتیں ہیں بربت باغ میں ہی چھوڑ دی جس جگہ بیٹھے تھے اور دوسری روایت ہے کہ توڑ دی بربت توڑ دی اور چل پڑے اس زمانے میں حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اللہ کے ولی ہوا کرتے تھے حضرت جنید بغدادی کے پاس پہنچ گئے حضرت جنید بغدادی نے دروازہ کھولا دروازہ بند تو کنڈی نہیں لگی تھی کھلا ہوا تھا دروازہ کھولا اور دونوں ہاتھ وا کیے اور یہ حضرت جنید بغدادی کے سینے سے جا لگے حضرت جنید بغدادی نے کہا کہ میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا بس پھر تو حضرت مالک بن دینار اس رات کے بعد اللہ کے ایسے ولی بن گئے کہ آج اگر آپ ہندوستان جائیں ریاست کیرالہ میں تو شہر شہر گھومیں گے آپ کیرالہ کے آپ کو یہ نہیں معلوم ہوگا کہ یہ مسلمان ملک ہے یا غیر مسلم ملک ہے حضرت مالک بن دینار کی بنائی ہوئی مساجد پورے کیرالہ کے شہروں میں آپ نے جہاں جہاں آپ گئے وہاں وہاں مسجد بنائی اپنی نشانیاں چھوڑ گئے اور اللہ تعالیٰ کے کو ان کی یہ ادا اتنی پسند آئی توبہ کی کہ اس کے بعد اس کے بعد ان کی زندگی بالکل بدل گئی اور انہوں نے اپنی تمام زندگی دین اسلام کے لیے وقف کر دی یہ ریاست کیرالا کے جو راجہ تھا اس کے نائب بن گئے کیونکہ ریاست کیرالا کے جو راجہ تھا اس نے بھی تمام اپنی املاک کو سب کچھ بادشاہت کو سب چھوڑ کر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا تھا جب ہم ایسے قصے دیکھتے ہیں دین اسلام کے فروغ میں کیسے کیسے لوگ توبہ کر کے داخل اسلام ہوئے اور انہوں نے پھر اسلام کا بول بالا کیا حضرت مالک بن دینار ہوں یا حشر یا حارث بن بشر ہوں تو ہمارے لیے یہ بہت ہی خوبصورت قصے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو دین اسلام کی کیسی پیاری توفیق دی ہے دین اسلام میں پیدا کیا ہے ہمیں چاہیے کہ ہم جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کریں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام وسلام خیر المرسلین وآلہ علیہ طبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے خدا حافظ